جی مفتی صاحب، بلوچ لبریشن آرمی پاکستان میں رہ کے اسلامی حکومت اور اسلامی حکومت کی فوج کے اوپر حملے کر رہی ہے، کیا ایک اسلامی حکومت کے خلاف جہاد جائز ہے؟ یہ سب سے پہلے آپ کی محبت کا شکریہ، آپ نے ہمارے ان ٹاپکس کو جو اپریشیٹ کیا، اور ہم بھی اللہ سے دعا گو ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی حق بات حکمت کے ساتھ کہلانے کی جو ہے کہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کا اچھا اثر جو ہے وہ سننے والوں کے قلوب پر پڑے اور ایک پازیٹیو چینج جو ہے وہ معاشرے میں آئے۔ آف اسلامک اسٹیٹ جو بھی ہوگا وہ مین اتھارٹی ہے، وہ مین اتھارٹی جو ہے وہ ان کے جو مطالبات ہیں ان کے مطالبات کو پورا کرنے کی کیا اسٹریٹجی بناتے ہیں، ان کی جو ڈیمانڈز ہیں، جیسے آپ نے بتایا ان کو شکایات ہیں کہ ہمارے ریسورسز استعمال ہو رہے ہیں، ہمارے حقوق پوری نہیں ہو رہے، تو اس کا طریقہ کیا ہے؟ اس کا طریقہ عدالت ہے، کورٹ ہے، کورٹ اس کا طریقہ ہوتا ہے، کیونکہ کورٹ کے اندر جو ہے آپ اپنا جو ہے وہ کیس رکھیں اور کورٹ کے اندر اپنا رکھیں کہ ہماری یہ سورسز ہیں اور ہمیں ہمارا حق نہیں مل رہا ہے۔ اب کورٹ جو ہے جیسے بڑی کورٹ یا سپریم کورٹ ہے وہ عدالت عالیہ فیصلہ کرے گی اور حکومت کو پابند کرے گی کہ یہ ان کے ریسورسز ان کو پہنچنے چاہیے، وہ دنیا فائدہ اٹھا رہی ان کو کیوں نہیں پہنچ رہے، تو یہ کورٹ کا کام ہے، تو کورٹ انالائز کر کے مقدمے کا فیصلہ کرے گی، پھر حکومت وقت کو پابند کرے گی کہ یہ کیا جائے، اور یہی جو ہے تاریخ اسلام میں بھی اس طرح کے واقعات میں یہی ہوا، لیکن یہ کبھی نہیں ہوا کہ تلوار اٹھا لے سامنے کہ جناب وہ انہوں نے جو ہے بلوچ لبریشن نے تلوار اٹھا لی اور اسلحے گولی کے اوپر انہوں نے جو ہے وہ بم دھماکہ کرنے شروع کر دیے، معصوموں کی جان لینے شروع کر دی، ایک انار کی ملک کے اندر پھیلا دی، یہ تو ریبلز بن گئے، یہ تو ریبل، کیونکہ جب حکومت وقت کے رٹ کو آپ نے چیلنج کر دیا آپ تو ریبلز ہیں، اور ریبلز کی تو کوئی معافی نہیں ہے، پھر وقت کے ریاست جو ہوتی ہے وہ پھر اپنی طاقت کے ذریعے سے ایسوں کو جو کچلتی ہے اور پھر مقابلہ کرتی ہے اور جو اس وقت ہو رہا ہے، اس لیے ان کو چاہیے کہ جو ڈیسنٹ طریقہ ہے، جو اسلامیکلی طریقہ ہے کہ اپنے کورٹ کے اندر اس مقدمے کو رکھیں، یا یہ کہ سڑکوں پہ آ کے پورا من احتجاج کریں اور اپنا مطالبہ لوگوں کو ریکارڈ کرتے رہیں، یہ طریقہ نہیں کہ تلوار لے کے سامنے آ جائیں، یہاں تک کہ حجاج بن یوسف جیسا ظالم آدمی جو حکمران تھا تو اس وقت بھی اس طریقے سے جو ہے وہ اسلحہ گولی اٹھا کے مسلمان سامنے نہیں آئے، جبکہ اس وقت صحابہ بھی موجود تھے بہت سے، حق بات کہی نہیں مانی، اسے ظلمن قتل کر دی، قتل ہوتے رہے، لیکن یہ نہیں کہ اجتماعی فوج بن کر جب مقابلے کے اندر اٹھ کے آگے ریبلز بن گئے ہوں، کیوں کہ امیر المومنین کی جو بات ہے اس کا جو حکم ہے وہ اس کی اطاعت واجب ہے، یہاں تک کہ حدیث میں فرمایا کہ اگر کالا غلام حبشی پتلی ٹانگوں والا بھی تمہارا امیر ہو تو اس کی بات ماننا بھی تمہارے لیے ضروری ہے، تو اس کی بات کے خلاف نہیں جا سکتے، لہذا اگر تمہاری مرضی کے مطابق نہیں ہے کوئی بات نہیں، آپ اپنا احتجاج ریکارڈ کراتے رہیں، لہذا وہ جو کر رہے ہیں وہ ان کا کرنا بالکل جو ہے وہ ملکی مفاد کے بھی خلاف ہے اور قومی مفاد کے بھی خلاف ہے، اس لیے حکومت وقت نے اگر ان کے خلاف جو ہے وہ ایکشن لیا اور فوجی ایکشن لے کے ان کو اگر کچلا ہے تو ریبلز ہیں، اور ریبلز کی معافی نہ صرف اسلام بلکہ دنیا کے کسی بھی ویسٹرن ورلڈ کے بھی کسی قانون کے اندر اس کی جو معافی نہیں ہے، ان کے سزا سوائے موت کے اور کچھ نہیں ہے۔ بہت شکریہ مفتی صاحب۔